بلادي بلادي بلاد حماك الإله شروق الزمان. أقسمنا أن نبنينا من الأمن نخلصنا من نخلصنا ما عشنا نخلص نخلصنا من الأمان. وعاش العلم يا إماراتنا رمز العروبة كلنا نبنيك بالدماء نرويك. یہ بڑی ہم خوشی کی بات ہے کہ ہم گولڈن جوبلی کے موقع پر جب یو اے ای کے ہم عید الفطر منا رہے ہیں پاکستانی کمیونٹی یو اے ای کے نیشنلز کے ساتھ اور ہمارا اس میں بھرپور ہاتھ ہے پاکستان یو اے ای کی ترقی میں. تو پاکستانیوں نے بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیا ہے تمام شعبوں میں حصہ لیا ہے اور اس سے ریکگنائز بھی کرتے ہیں. شیخ زائد بن مکتوم کو یہ روح کو ہم اس سال ثواب بھی دیتے ہیں کہ انہوں نے اتنا بڑی کنٹری کریٹ کرنے میں بڑا کردار ادا کیا. اور میں سمجھتا یہ ہوں کہ اس وقت بھی جس ویژن سے کام ہو رہا ہے ہم یو اے ای گورنمنٹ کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور پوری دنیا میں انہوں نے ایک لازوال یہ دنیا کے سامنے کردار ادا کر کے دکھایا کہ کس طرح ملک ڈیولپ کرتے ہیں, کس طرح ترقیاں ہوتی ہیں, کیسے خوشحالیاں ہوتی ہیں, کیسے یہاں کے لوگوں کو ترقی کے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں تمام شعبوں میں. ادھر تقریباً مور دین 200 کمیونٹیز یہاں رہ رہی ہیں, بڑے پیار اور محبت اور سکون سے رہ رہی ہیں, امن سے رہ رہی ہیں اور یہاں کی ترقی کی مثالیں ہر کنٹری میں دی جاتی ہیں. تو ہم پاکستانی کمیونٹیز ساتھ ساتھ نشانہ بشانہ انہیں مبارکباد بھی دیتے ہیں اور ہم امید رکھتے ہیں کہ یہاں قوانین کی ہم پاسداری کرتے رہیں گے. بہت ان کی مبارکباد اور تھینک یو ویری مچ ایمریٹس.